غربت سنیں گے. امام مہدور جب علی اکبر کی صدا پہ پہنچے آپ کے سلام علی اکبر کو پیش کیا امام مہدور گھوڑے سے مل گیا. نہیں انہوں نے شہر میرا اکبر تو ادھر گرا ہے امام مہدور ادھر تو ہے شہر میرا اکبر ادھر گرا ہے کسی نے کہا لے کے چلو تم میرے دل میں.
तुम्हें क्या फरमाते हैं अपने मतलब Lord,